बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने बल्दी डिवीजन शेखपेट में 3 करोड़ 11 लाख 21 हजार रुपए के मुख्तलिफ तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया। इस मौके पर शेखपेट डिवीजन के मुख्तलिफ मुकामात पर सदर मजलिस का शानदार इस्तकबाल किया गया। जगह जगह उनकी गुलपोशी की गई और तरक्याती कामों की अंजामदही के सिलसिले में सदर मजलिस से इजहार तशक्कुर किया गया। सदर मजलिस ने आडम्स होटल रूबरू गैलेक्सी थिएटर से अपने दौरे का आगाज किया। तकरीबन 1.5 घंटे तक उन्होंने शेखपेट डिवीजन के मुख्तलिफ मोहल्ला जात का तफसीली दौरा करके इफ्तिताही प्रोग्रामों में शिरकत की। इस मौके पर अवाम ने उनसे इजहार तशक्कुर किया। इन मुकामात पर अवाम ने कहा कि मजलिस की जानिब से इन इलाकों की तरक्की में कोई कसर बाकी नहीं रखी जा रही है। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने रियासत की मिल्कियत वाली सिंगरनी कॉलरीज कंपनी लिमिटेड के मुलाजिमीन के लिए 30% मुनाफे को बतौर बोनस तकसीम करने का ऐलान किया है। दशहरे के तोहफे के तौर पर वज़ीर आला ने सिंगरनी के मुलाजिमीन को साल 2021-22 के लिए कंपनी के मुनाफे में से 30% बोनस देने का फैसला किया है। वज़ीर आला की हिदायत के मुताबिक उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी नरसिंह राव ने सदर नशीन और मैनेजिंग डायरेक्टर सिंगरनी कॉलरीज को दशहरे से पहले सिंगरनी के वर्कर्स को खुसूसी इंसेंटिव देने वर्कर्स को 368 करोड़ रुपए अदा करने की हिदायत दी है। रवां साल जिस बोनस की तकसीम का ऐलान किया गया है वो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 1% ज्यादा है। रियासती हुकूमत ने 2021 में 29% बोनस का ऐलान किया था। तेलंगाना की हुक्मरान जमात टीआरएस मुखर्रना पार्टी का इजलास 5 अक्टूबर को विजयदशमी के दिन पार्टी के हेडक्वार्टर्स तेलंगाना भवन में मुनक्किद किया जाएगा। बताया जाता है कि इस मौके पर पार्टी सरबराह व वज़ीर आला चंद्रशेखर राव अपनी कौमी जमात का ऐलान करेंगे। इत्तलात के मुताबिक कौमी जमात के ऐलान के लिए 1:19 का वक्त दिया गया है। उनकी कौमी जमात का नाम भारतीय राष्ट्र समिति होगा। इस इजलास के बाद पार्टी के कोऑर्डिनेटर्स के नामों का भी इंकिशाफ किया जाएगा। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव कौमी सतह पर बीजेपी के खिलाफ मुहिम चलाने के लिए नई कौमी जमात का आगाज करने का मंसूबा रखते हैं। मुनुगुडु हल्का असम्बली में मुख्तलिफ जमातों के कायदीन और कारकुनों की हुक्मरान जमात टीआरएस में शमूलियत का सिलसिला जारी है। इस मौके पर इन कायदीन और कारकुनों ने वाज़ेह किया कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव के तरक्याती और फलाही कामों से मुतासिर होकर वो पार्टी में शामिल हुए हैं। स्पीकर असम्बली पोचारम श्रीनिवास रेड्डी ने साबिक रुकन असम्बली चाडा वेंकट रेड्डी की किताब की रस्म इजरा अंजाम दी। इस प्रोग्राम में सदर नशीन कानून साज कौंसल गुत्ता सुखेंदर रेड्डी, वजीर सेहत हरीश राव और दूसरों ने शिरकत की। इस मौके पर वजीर सेहत हरीश राव ने वाज़ेह किया कि गौरवल्ली प्रोजेक्ट के लिए चाडा वेंकट रेड्डी की काफी जद्दोजहद थी। उन्होंने इस मौके पर चाडा वेंकट रेड्डी को मुबारकबाद पेश करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। रंगारेड्डी कोर्ट में वकला ने टीआरएस एमएलसी कविता को रोक दिया जो बदकम्मा तकरीब में शिरकत के लिए पहुंची थी। वकला ने कविता वापिस जाओ के नारे लगाए। इस मौके पर चौकस पुलिस ने एहतजाजी वकला को वहां से हटा दिया। इस वाक़े से अहाता अदालत में कुछ देर के लिए कशीदगी फैल गई। टीआरएस के रुकन असम्बली मंची रेड्डी किशन रेड्डी तीसरे दिन भी ईडी के सामने हाजिर हुए। उन पर फेमा के कवायद की खिलाफ वर्जी का इल्जाम है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की जानिब से उनसे मुसलसिल 2 दिन तक पूछताछ की गई है, जिसका सिलसिला आज भी जारी रहेगा। मुनुगुडु हल्का असम्बली में मुख्तलिफ जमातों के कायदीन और कारकुनों की हुक्मरान जमात टीआरएस में शमूलियत का सिलसिला जारी है। इस मौके पर इन कायदीन और कारकुनों ने वाज़ेह किया कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव के तरक्याती और फलाही कामों से मुतासिर होकर वो पार्टी में शामिल हुए हैं। शदीद बारिश के पेश नजर अवाम ने कापरा सर्कल के डिप्टी कमिश्नर शंकर से कापरा झील की फेंसिंग के सिलसिले में मुतालबा किया। मुकामी अवाम ने इस सिलसिले में एक वीडियो जारी करते हुए कहा कि फेंसिंग ना होने की वजह से उनकी जिंदगियों को खतरा लाहक है। उन्होंने कहा कि इस झील के अतराफ रहने वालों को फेंसिंग ना होने की वजह से शदीद मुश्किलात होती हैं और बिलखुसूस बारिश के मौसम में उनका काफ़ी मुश्किल सूरत हाल से उन्हें दो चार होना पड़ता है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 3 दिनों के लिए शहर में बारिश के लिए अलर्ट जारी किया है।
اسی دوران کل شب شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں کئی نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ حیدرآباد، وجے واڑہ شاہراہ پر بڑے پیمانے پر پانی جمع ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ چنتل کنٹا چیک پوسٹ کے قریب بھی پانی جمع ہونے کی شکایت کی گئی۔ ونستھلی پورم، حیات نگر میں گاڑیوں کی آمد و رفت متاثر ہوئی۔ بارش کا سلسلہ صبح تک جاری رہا۔ شہر کے مصروف ترین علاقوں جیسے خیرت آباد، پنجا گٹا، بنجارہ ہلز، جوبلی ہلز، سکندرآباد، مہندی پٹنم، امیر پیٹ، ایل بی نگر، نارائن گڑہ اور حمایت نگر کے ساتھ ساتھ اتاپور، اوپر پلی، راجندر نگر اور پرانے شہر میں کئی علاقوں میں بارش ہوئی۔ اسی دوران ضلع سوریا پیٹ میں شدید بارش ہوئی، جس کے سبب کئی مقامات پر سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا۔ نشیبی علاقوں کے مکانات میں بھی پانی داخل ہو گیا۔ رویندر بھارتی میں بچوں کے لیے بدکما تقاریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس سلسلے میں سائی الیکھیا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 7 سال سے اس طرح کی تقاریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس مرتبہ بدکما میں 101 بچوں نے حصہ لیا۔ کیبل برج سے چھلانگ لگا کر ایک خاتون نے خودکشی کر لی۔ 30 سالہ خاتون درگم چیرو پر واقع کیبل برج پہنچی اور اس نے اپنا بیگ اور چپل چھوڑ کر اچانک پانی میں چھلانگ لگا دی۔ خاتون کی اس حرکت پر وہاں موجود افراد سکتے میں آ گئے اور فوری پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس کی کشتیوں کی مدد سے خاتون کی تلاش کا کام کیا گیا، تاہم خاتون کی نعش نہیں مل سکی۔ پولیس کو تحقیقات کے دوران خاتون کی شناخت سپنا کے طور پر کی گئی ہے۔ اس کے ارکان خاندان نے پولیس کو بتایا کہ سپنا ذہنی تناؤ کا شکار تھی اور اس کا علاج کیا جا رہا تھا۔ سنتوش نگر میں شراب کی دکان کے ملازم سے نقد رقم کی ریزنی کرنے والے 6 ریزنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ محمد مصطفیٰ، محمد حامد، شیخ شوکت، محمد حاجی، شیخ حامد اور محمد افسر، جن کا تعلق ریاست نگر سے ہے، انہیں سنتوش نگر کی کرائم ٹیم نے گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے 4,35,000 روپے نقد رقم اور ایک موٹر سائیکل برآمد کر لی۔ پولیس نے بتایا کہ سری لکشمی وائن کے کیشیئر کو نشانہ بناتے ہوئے ان افراد نے منصوبہ بند طریقے سے رکشا پورم علاقے میں 6 لاکھ روپے کے بیگ کی رہزنی کر لی تھی۔ پولیس سنتوش نگر نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کیا تھا اور CCTV کیمروں کی مدد سے ملزمین کی شناخت کی گئی اور بعد ازاں انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ گینگسٹر نعیم کے ساتھی سیشنا کو 14 دنوں کے لیے عدالتی تحویل میں دے دیا گیا۔ گولکنڈہ علاقے میں پستول کے ساتھ مشتبہ حالت میں گھومتے ہوئے اس کو حراست میں لیا گیا تھا۔ ملزم پولیس کو حیدرآباد، نلگنڈا اور اچمپیٹ کے مختلف پولیس اسٹیشنوں میں بیشتر جرائم کی وارداتوں کے سلسلے میں شدت کے ساتھ مطلوب تھا۔ دسہرے کے موقع پر ہر سال شراب کی فروخت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اسی سلسلے میں محکمہ آبکاری نے شراب کی فروخت پر خصوصی توجہ مرکوز کر دی ہے۔ ریاست بھر میں 2216 شراب کی دکانات اور 1000 سے زائد بارس ہیں۔ ریاست میں کئی لاکھ بیلٹ شاپس بھی ہیں جہاں پر شراب کی خریداری کی جاتی ہے۔ ایک ماہ میں 3000 کروڑ روپے سے زائد کی شراب فروخت کرنے کا منصوبہ محکمہ آبکاری نے تیار کیا ہے۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی نے ورلڈ ہارٹ ڈے کے موقع پر چادر گھاٹ کیئر ہاسپٹل میں کیتھ لیب کا افتتاح انجام دیا۔ چادر گھاٹ علاقے میں واقع کیئر اسپتال میں آج ورلڈ ڈے تقریبات منعقد کی گئی، جس میں وزیر داخلہ محمد محمود علی نے بحیثیت مہمان خصوصی حصہ لیا۔ اس موقع پر جاپانی ٹیکنالوجی سے لیس کیتھ لیب کا انہوں نے افتتاح انجام دیا۔ کیئر اسپتال کے CEO کے مطابق کیتھ لیب جیسی سہولیات دیگر اسپتالوں میں دستیاب نہیں ہیں۔ وزیر داخلہ نے اس پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے اسپتال انتظامیہ کو مبارکباد پیش کی۔ بعد ازاں میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے اسپتال CEO کامران حسین نے تمام تر تفصیلات بتائیں۔ دونوں تلگو ریاستوں کے برطانوی ڈپٹی ہائی کمشنر گیرت وین اوبن نے وزیر زراعت سنگی ریڈی نرنجن ریڈی سے ملاقات کی ہے۔ حال ہی میں تلنگانہ اور آندھرا کے لیے مقرر کیے گئے برطانوی ڈپٹی کمشنر نے نرنجن ریڈی سے ان کی رہائش گاہ پر خیر سگالی ملاقات کی۔ دونوں نے شعبہ زراعت و دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر زراعت نے بتایا کہ ریاست تلنگانہ میں زراعت اور اس سے منسلک شعبوں کو مستحکم کرنے کے لیے فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ کسانوں کو ریتو بندھو، ریتو بیمہ، 24 گھنٹے مفت بجلی، آبپاشی کے لیے پانی جیسی دیگر سہولیات مہیا کروائی جا رہی ہیں۔ گیرت وین نے حکومت تلنگانہ کو زرعی اسکیموں اور
आपाशी के मंसूबों पर मुबारकबाद भी पेश की है। इस मुलाकात के दौरान बरतानवी डिप्टी कमीशन के सियासी और इख्तिसादी मुशीर MLA दसारी मनोहर रेड्डी, MLC कास रेड्डी नारायण व दीगर भी मौजूद थे। तेलंगाना गृहजन संगम ने वजीर आला KCR से कबायलियों के 10% रिजर्वेशन की फराहमी के लिए जियो जारी करने का मुतालबा करते हुए एहतजाज दर्ज करवाया। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने बंजारा और आदिवासी भवन के इफ्तिताह के मौके पर कबायलियों को 10% तहफुजात फराहम करने का ऐलान किया था। कबायली तंजीमों ने वज़ीर आला KCR से उनके वादों को पूरा करने और जल्द अज जल्द जियो जारी करने का मुतालबा करते हुए टैंक बैंड अम्बेडकर के मुजस्सिमे के रूबरू धरना मुनज़्ज़म किया। TJS के सदर श्री राम नायक ने नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि CM KCR ने वादा किया था कि वो 1 हफ्ते के अंदर जियो जारी करेंगे, ताहम उन्होंने अपना वादा पूरा नहीं किया। उनका कहना है कि तहफुजात पर अमल दरामद न होने की वजह से कबायली तलबा और मुलाजिमीन नाइंसाफी का शिकार हैं। उन्होंने इंतबाह दिया कि वादे पर अमल आवारी करते हुए फौरी जियो जारी नहीं किया गया तो रियासत भर में एहतजाज किया जाएगा। TPCC वर्किंग प्रेसिडेंट महेश गौड़ ने वज़ीर आला KCR पर कौमी सियासत के नाम पर साजिश करने का इल्जाम लगाया है। कांग्रेस सीनियर रहनुमा महेश गौड़ ने KCR की जानिब से नई कौमी पार्टी का ऐलान करने पर रद्द-अमल का इजहार करते हुए कहा कि BRS पार्टी भी माजी में हुकूमत की नाफिज करदा LRS स्कीम की तरह है। उनका कहना है कि KCR ने 8 सालों तक इख्तिदार में रहने के बावजूद कोई काम नहीं किया। अब अवाम के मसाइल को नजरअंदाज करते हुए वो कौमी सियासत में हिस्सा ले रहे हैं और अवाम से किए गए वादों को पूरा किए बगैर लोगों को गुमराह करने के लिए BRS का आगाज किया जा रहा है। महेश गौड़ का कहना है कि कांग्रेस पार्टी ने मुल्क में जात पात और मजहबी इख्तलाफात पैदा करने, सियासी फायदा हासिल करने के BJP की साजिशों को मुस्तरद कर दिया है और राहुल गांधी मुल्क को मुत्तहद करने के लिए भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। उनका कहना है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की कोशिशों को रोकने के लिए KCR साजिशें कर रहे हैं और कौमी सियासत में हिस्सा ले रहे हैं। कांग्रेस कायद का मानना है कि सिर्फ कांग्रेस पार्टी ही मुल्क में BJP का तख्ता उलट सकती है। उन्होंने लोगों से कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए भी कहा। तेलंगाना इंटेलेक्चुअल्स फोरम के ज़ेर एहतमाम वर्ल्ड हार्ट डे के मौके पर कॉलेज की तालिबात के साथ एक शऊर बीदारी रैली का इनेकाद अमल में आया है। कल्ब की बीमारियों और उससे बचाव से मुताल्लिक़ अवाम में आगाही के मकसद से तेलंगाना इंटेलेक्चुअल फोरम ने इंदिरा प्रियदर्शनी गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज के इश्तिराक से एक रैली का एहतमाम किया और अवाम को सेहतमंद रहने, वर्जिश करने और जंक फूड से परहेज करने का मशवरा दिया। उस्मानिया अस्पताल के सुपरिटेंडेंट डॉक्टर नागेंद्र ने भी इस मौके पर खिताब किया और मुख्तलिफ मशवरे दिए। रेड्डी वुमेंस कॉलेज, इंदिरा प्रियदर्शनी कॉलेज, वनिता महाविद्यालय, NSS तालिबात व दीगर ने रैली में हिस्सा लिया। कांग्रेस कायद मधु याशकी गौड़ ने कहा है कि KCR मुल्क को लूटने और BJP को मजबूत करने के लिए कौमी पार्टी तश्कील दे रहे हैं। वज़ीर आला KCR की जानिब से कौमी सियासत में हिस्सा लेने के फैसले और दशहरे को पार्टी की तश्कील से मुताल्लिक़ ऐलानात ने सियासी गोशों में हलचल मचाई हुई है। अपोजिशन जमातों के कायदीन की जानिब से रद्द-अमल का इजहार किया जा रहा है। कांग्रेस कायद ने KCR पर तनकीद करते हुए तेलंगाना की आवाम को धोखा देने का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि उन्होंने रियासत को सैंड, लैंड और शराब माफिया के हब में बदल दिया है। मधु याशकी गौड़ ने यकीन जाहिर किया है कि KCR को आइंदा इंतखाबात में शिकस्त होगी। उन्होंने कहा है कि रियासत में BJP को मुस्तहकम करने के लिए TRS और कांग्रेस के इत्तेहाद से मुताल्लिक़ झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। कबायलियों को 1 हफ्ते के अंदर रिजर्वेशन देने का वादा पूरा न करने पर उन्होंने KCR पर नुक्ताचीनी की। तेलंगाना के वजीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि मरकजी हुकूमत तेलंगाना के साथ दोहरा मियार इख्तियार कर रही है। रियासत के हर घर को महफूज पानी फराहम करने के लिए मुतारिफ करदा रियासती हुकूमत के बाविखार मिशन भागीरता प्रोग्राम को मरकजी हुकूमत की जानिब से तस्लीम करने और अवार्ड देने पर हरीश राव ने रद्द-अमल का इजहार किया है। उन्होंने मरकजी वज़रा के दोहरे मियार का मजाक उड़ाते हुए कहा है कि एक जानिब तो मरकज़ की जानिब से तेलंगाना हुकूमत को अवार्ड दिए जाते हैं और दूसरी जानिब मरकजी वज़रा रियासत में तेलंगाना हुकूमत पर नुक्ताचीनी करते हैं। उनका कहना है कि तेलंगाना हुकूमत की नाफिज करदा स्कीमात की मरकज़ नकल करेगा। TRS हुकूमत की कारकर्दगी को मुसलसल निशाना बनाने वाले BJP वज़रा पर नाराज़गी जाहिर करते हुए वज़ीर सेहत ने
یاد دہانی کروائی کہ وزیر اعظم مودی نے اپنے پروگرام من کی بات میں مشن بھگیرتا کی تعریف کی تھی اور اس اسکیم نے مرکزی حکومت کی جل جیون اسکیم سے زیادہ ایوارڈ حاصل کیے ہیں، جو ریاست کی کارکردگی کی مثال ہیں۔ ہریش راؤ نے کہا کہ 19,000 کروڑ کا فنڈ دینے کی بات کہی گئی تھی، تاہم مرکز نے ریاست کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا۔ ہریش راؤ نے مرکزی وزراء سے کہا ہے کہ وہ ریاست کے لیے زیر التوا فنڈز کی اجرائی کو یقینی بنائیں۔ تلنگانہ کے وزیر پنچایت راج ای دیاکر راؤ نے کہا ہے کہ مرکز میں برسر اقتدار بی جے پی حکومت کی تمام رکاوٹوں کے باوجود تلنگانہ ریاست مختلف شعبوں میں ایوارڈز حاصل کر رہی ہے۔ ریاستی وزیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ تلنگانہ KCR کی دور اندیشی اور فلاحی اقدامات کے سبب ریاست دیگر ریاستوں کے مقابل ترقی کر رہی ہے اور ریاست نے جتنے ایوارڈ حاصل کیے ہیں ملک کی کسی اور ریاست نے حاصل نہیں کیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مرکزی حکومت چاہے جتنی بھی رکاوٹیں کھڑی کر چکی ہوں، تلنگانہ کو ایوارڈز حاصل کرنے سے نہیں روک پائی۔ ریاست میں جاری فلاحی پروگرام اور ایوارڈز کو انہوں نے حکومت کی کارکردگی کی مثال بتایا۔ ای دیاکر راؤ نے یاد دہانی کروائی کہ ماضی میں خواتین پینے کے پانی کے لیے خالی بوتلوں کے ساتھ دھرنا منظم کیا کرتی تھی، لیکن اب ایسی صورتحال نہیں رہی۔ آپ کو بتا دیں کہ مشن بھاگیرتا اسکیم کے ذریعے حکومت نے تمام دیہی علاقوں کے لیے محفوظ پینے کے پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا ہے۔ مرکزی حکومت کی جانب سے مشن بھاگیرتا پروگرام کو نیشنل ایوارڈ حاصل ہوا ہے۔ ای دیاکر راؤ نے بتایا کہ تلنگانہ کو سوچھ بھارت کے تحت 7 ایوارڈز ملے ہیں، جس میں سے 3 ضلع نظام آباد نے حاصل کیے ہیں اور مشن بھاگیرتا کو اب تک 3 بار ایوارڈ حاصل ہو چکا ہے۔ انہوں نے مرکزی حکومت سے کہا ہے کہ وہ صرف ایوارڈز نہ دیں بلکہ ریاست کو فنڈز بھی جاری کریں۔ پرانے شہر میں بریانی کو لے کر ہونے والی ایک لڑائی کے بعد ایک شخص نے رات دیر گئے وزیر داخلہ محمد محمود علی کو فون کر دیا۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق ایک شخص نے وزیر داخلہ محمد محمود علی کو آدھی رات کو فون کیا اور ان سے پرانے شہر میں ہوٹلز کھلے رکھنے کے اوقات سے متعلق سوال کیا، جس پر وہ چونک گئے۔ بتایا گیا ہے کہ وزیر داخلہ اس وقت گہری نیند میں تھے اور فون کرنے والے شخص پر انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے اس شخص سے پوچھا کہ کیا وہ نہیں جانتا ہے کہ وزیر داخلہ سے کس طرح کے سوال پوچھنے چاہیے۔ نیند میں خلل ڈالنے والے شخص پر ناراض وزیر داخلہ نے اس شخص کو بتایا کہ ہوٹلز رات 11 بجے تک بند کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ریاست کے وزیر داخلہ ہیں اور انہیں کئی سارے کام اور ٹینشنز رہتے ہیں۔ علماء نظامیہ آرگنائزیشن کی جانب سے امام حسین رضا کانفرنس کا 1 اکتوبر کو انعقاد کیا جائے گا۔ شیخ الجامعہ نظامیہ مولانا مفتی خلیل احمد کی زیر سرپرستی کانفرنس بعد نماز مغرب ملن فنکشن ہال دودھ باولی میں منعقد ہوگی، جس کی نگرانی عثمانیہ یونیورسٹی کے شعبہ عربی کے سابق HOD ڈاکٹر محمد عبد المجید ملتانی کریں گے۔ کانفرنس سے مولانا سید شاہ عزیز اللہ قادری و دیگر علماء بھی خطاب کریں گے۔ آرگنائزیشن کے ذمہ داران مولانا حافظ سید توفیق اللہ بخاری نقشبندی، مولانا حافظ محمد خالد نقشبندی، مولانا ڈاکٹر مرزا شفیع اللہ و دیگر نے عوام سے کثیر تعداد میں اس کانفرنس میں شرکت کرنے کی خواہش کی ہے۔ کل ہند مجلس تعمیر ملت کے 73ویں یوم رحمت العالمین کے ضمن میں MS ایجوکیشن اکیڈمی کے اشتراک سے منعقد اسپورٹس مقابلوں کی افتتاحی تقریب منعقد کی گئی۔ کل ہند مجلس تعمیر ملت کی جانب سے اس سال مختلف گیمز اور اسپورٹس کے مقابلے منعقد کیے جا رہے ہیں۔ صدر تنظیم محمد ضیاء الدین نیئر کی صدارت میں افتتاحی تقریب ریڈ ہلز پلے گراؤنڈ میں منعقد کی گئی۔ آپ کو بتا دیں کہ کرکٹ، والی بال، کبڈی، فٹ بال مقابلوں کے لیے نقد رقم اور کراٹے، آرمز ریسلنگ، شوٹنگ، کوڈنگ، روبوٹکس کے لیے شیلڈز اور مومنٹوز دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس موقع پر مولانا ڈاکٹر مشتاق احمد، محمد لطیف خان، انور احمد و دیگر نے شرکت کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج الحمدللہ ریڈ ہلز گراؤنڈ پر 73rd یوم رحمت العالمین جو تعمیر ملت اور MS کی جانب سے جو اناگرل ڈے منعقد کیا گیا تھا، بارش کی وجہ سے ماشاءاللہ جوش و خروش بچوں میں بھی اور تمام لوگوں میں دیکھا گیا۔ ابھی تک ماشاءاللہ یہ ایونٹ چلا ہے، بہت ہی کامیاب رہا۔ اس میں بہت ساری ٹیمیں آج یہاں پہ تشریف لائی اور بہت ساری انہوں نے
باتیں بھی ہمارے یہاں جو گیسٹ آئے تھے ان کی باتیں بھی ماشاءاللہ انہوں نے سنی، اور اس میں ہم لوگوں نے جیسے ایم ایس ایجوکیشن اکیڈمی کی جانب سے کچھ انعامات کے اناؤنسمنٹ بھی آج ہم نے کیا ہے۔ جو کرکٹ اس سال 73rd سیلیبریشن ہو رہا ہے، یوم رحمت العالمین کا جو ایونٹ ہو رہا ہے، اس کی نسبت سے ہم لوگوں نے 73,000 روپیز کے کیش پرائزز، خاص طور پہ کرکٹ کے ٹیمز جو وننگ ٹیمز رہیں گے ان لوگوں میں وہ کیش پرائزز دیے جائیں گے۔ بی جے پی کے متنازع رکن اسمبلی راجہ سنگھ کو پی ڈی ایکٹ ایڈوائزری کورٹ میں پیش کیا گیا۔ شان رسالت میں گستاخی کرنے والے ملعون ایم ایل اے پر پی ڈی ایکٹ کے تحت کارروائی کی گئی ہے۔ آج وہ ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ایڈوائزری بورڈ کے روبرو پیش ہوئے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ڈی سی پی جوئل ڈیوس بھی موجود تھے۔ آپ کو بتا دیں کہ راجہ سنگھ کی اہلیہ نے ایڈوائزری بورڈ میں ایک عرضی دائر کرتے ہوئے پی ڈی ایکٹ کو منسوخ کرنے کی اپیل کی ہے۔ ایم ایل اے کے وکیل کرونا ساگر نے بتایا کہ راجہ سنگھ نے بورڈ کے روبرو کہا ہے کہ سیاسی خصومات کے تحت ان پر پی ڈی ایکٹ لگایا گیا ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اگر ایڈوائزری بورڈ کی رپورٹ راجہ سنگھ کے خلاف آتی ہے تو دوبارہ ہائی کورٹ سے رجوع کرتے ہوئے عرضی دائر کی جائے گی۔ آل انڈیا صوفی یونائٹڈ فورم کی جانب سے 12 ربیع الاول کو امن ریلی کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ کنوینر آل انڈیا صوفی یونائٹڈ فورم ڈاکٹر حفیظ مولانا مظفر بند نوازی نے ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دونوں عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے تھے، اور یونائٹڈ فورم اس پرمسرت موقع پر ایک جشن پیس ریلی کے نام سے منعقد کر رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریلی کا آغاز صبح 11 بجے قادری چمن سے ہوگا اور وہ 1 بجے مکہ مسجد پہنچے گی۔ جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر انہوں نے نوجوانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ریلی کے دوران کوئی ایسی حرکت نہ کریں جو دوسروں کے لیے باعث زحمت بنے۔ انہوں نے اشتعال انگیز نعرے بازی سے بھی گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ہندوستان میں کرونا وائرس سے 4,272 افراد متاثر ہوئے ہیں اور 27 اموات ہوئی ہیں۔ مرکزی وزارت صحت کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق کورونا متاثرین کی کل تعداد 4,45,83,360 ہو چکی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ کیسوں کی تعداد میں اضافہ بھی دیکھا گیا ہے۔ 27 اموات کے بعد ملک بھر میں کل اموات کی تعداد 5,28,611 ہو گئی ہے۔ ایکٹیو کیس لوڈ 40,750 ہے، جو ملک کے کل مثبت کیسز کا 0.0% ہے۔ اس دوران 4,474 مریضوں کے صحت یاب ہونے سے صحت یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 4,40,13,999 ہو گئی ہے، جس کے نتیجے میں بحالی کی شرح 98.7% ہے۔ ایک دن میں 3,16,916 ٹیسٹ کیے گئے ہیں، جس سے ٹیسٹ کی کل تعداد 79.4 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق 7 ریاستوں اور 2 مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں کورونا کیسز میں اضافہ ہوا ہے۔